أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. جو مسجدیں کی جاتی ہیں جنہیں رسول کے عنوان پر دسیوں
الحبيب اللهم محمد رسول فلم على ساحه محمد رسول کے بڑے لمبے چوڑے دعوے کے جاتے ہیں اور میرا کوئی بات پر ہے کہ یہ سب کرنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں ایسی مجلسوں میں ایسی محفلوں میں ایسے سلوک میں جن کی زندگیوں کو اگر ہم دیکھیں قدم قدم پر شریعت اور کتاب و سنت کے خلاف ہوتی نظر آتی ہے جن کی زندگیاں کلام و کتاب و سنت سے جنگ کی مانند ہیں جو ایک ایک حکم رسول کی پوری طرح سے پامالی کر رہے ہوتے ہیں جن کی ہماری زندگیاں شروع سے آتے تک اسلامی عقیدے سے جنگ نہ ان کے اندر اسلام کے اخلاق نہ نبی کا اسوا نہ نبی کا عقیدہ نہ نبی کی نمازیں نہ نبی کا جذبہ عبادت نہ نبی کے معاملات ایسے لوگ سب سے زیادہ جو ہے اس مہینے میں لوگ کی خاطر لگاتے ہیں اور خود بھی نظاف سے نوازتے ہیں عاشقان رسول محبان نبی جان کاران پیغمبر ہدایات مصطفیٰ جیسے کتنے جھوٹے الفاظ ہم کو سننے کو ملتے ہیں اگر آپ یہ سمجھنا چاہتے ہیں کہ جھوٹی محبت کسے کہتے ہیں اس مہینے میں دیکھ لو وفاداریوں کے نام پر بے وفائیاں کیسی ہوتی ہیں یہ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس مہینے میں مسلمانوں کو دیکھ لو صاحب و فرما برداری کے نام پر نافرمانیاں کیسی ہوتی ہیں دیکھنا چاہتے ہیں تو مسلمانوں کا رد عمل دیکھ لو اور دین کے نام پر دنیا دین کے نام پر دین کے ساتھ کیسا کھلواڑ ہوتا ہے اگر وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس مہینے میں آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں ہمیں ایک بات یاد آتی ہے یورپ کے بارے میں ہم سنتے ہیں یورپ اور مغربی ممالک کے بارے میں ہم سنتے ہیں وہاں اولاد کے والدین کے ساتھ یہ سلوک کرتی ہے کہ بچے جب جوان ہو جاتے ہیں تو اپنی جوانی میں بوڑھے ماں باپ کی پالنا بوڑھے ماں باپ کی پرورش کرنے کو بہت بڑی مصیبت سمجھتے ہیں اور بہت سمجھتے ہیں انہیں ماں باپ کو کھلانا پلانا انہیں پہنانا انہیں علاج کے لیے لے جانا قدم قدم اور ان کی خدمت کرنا یہ ان کی عیاشی کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے اس وجہ سے حکومت نے کیا کر دیا وہاں وہاں ایسے بوڑھوں کے لیے الگ کلچر بنا دی تھی اولڈ مین ہوم اور اولاد کیا کر دیے اپنے بوڑھے ماں باپ کو جن کی خدمت کو اپنی زندگی کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ سمجھتی ہے اپنے بوڑھے ماں باپ کو لے جا کے اس کورٹ میں موت کے حوالے کر کے آ جاتی ہے اور سال ہونے اوقات پھر سے وہاں جانے کی توفیق نہیں ہوتی اور بوڑھے اور ماں باپ بوڑھے والدین کب یاد آتے ہیں جب اپنے ماں باپ کا برتھ ڈے آتا ہے تو خود بوڑھے ماں باپ یاد آتے ہیں ماں باپ کا برتھ ڈے آتا ہے تو یہ وفادار اولاد اس دن میٹھے بنا کر اچھے پکوان پکا کر اولڈ مین ہاؤس جاتے ہیں اپنے والدین سے ملتے ہیں برتھ ڈے کی مبارکبادی پیش کرتے ہیں ان کی عمر کی موم بتیاں جلاتے ہیں ان کے یہاں برتھ ڈے کی مناسبت پیش کرتے ہیں اور برتھ ڈے کی مبارکبادی دے کر جو ہے لوگ چلا جاتے ہیں آپ بتاؤ والدین کی نظروں میں اولاد کے درجے پر کیا کیسا تو نہیں ہوتا ہوگا والدین کو کیسی تکلیف نہیں ہوتی ہوگی وہ والدین کو نظر انداز کر کے برتھڈے کے دن وہ آ کر اگر کیک کاٹ دیتا ہے تو میٹھا پکوان لا کے کھلا دیتا ہے کیا والدین ان کی اولاد کو کوئی مقدر اولاد کہیں گے بلکہ اولاد کا یہ طرز عمل تو والدین کے لیے ان کے زخموں پر نمک چھڑکنے کی برابر ہوگا اور یہی معاملہ ہمارے مسلمان نبی کے ساتھ کرتے ہیں زندگی میں ہماری زندگی میں قدم قدم پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف ورزیاں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے جنگ اور جب ربیع الاول ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے تو ایسے ہی ہمارے مسلمان بھائی سب سے زیادہ جوش دکھائے اور محبت کے رسول کے نعرے سے جوش دکھائے یا کرنا اسلام زبانی ناموں کا نام نہیں ہے اسلام زبانی ناموں کا نام نہیں ہے زبان سے کہنے سے کچھ حاصل نہ ہوگا مسلمان کو نہیں تو صرف زبان سے کہتا ہوں کہ مسلمان مسلمان ہو گئی تو صرف زبان سے کلمہ پڑھ لیتا ہوں اسلام کے نزدیک اسلام نام ہے سراپا عمل کا دل کے اعتقاد کا سراپا عمل کا ورنہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافقین بھی بڑے لمبے چوڑے دعوے کرتے تھے قرآن اس نے مقامات پہ کہو من الناس من یقول لا آمنا بالله ومن بالآخر وما هم بمؤمنین قرآن کے اندر سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں لوگوں کے کچھ ایسے ہیں جو دعوے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم
یہ مومن نہیں بول سکتے قرآن میں آگے بڑھ کر یہ ریکا یوقا یوم اللہ یہ دھوکہ دینا تھا